لو مدینے کی جل اس لگائے مدینے کی جل اس لگائے ہوئے ہیں لو مدینے کی جل اس لگائے ہوئے ہیں دل کو ہم مت لائے انوار بنائے اور کشتیاں اپنی ممتاز قاضی کے دل کی بات کرنے لگا کشتیاں اپنی کنارے پہ لگائے محمد کی طرح کیا ڈوبے جو محمد کی طرح شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے شکر کر وہ تیرے اور قبر کی نیند سے قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان تھا پھر کیوں اٹھے شاہ جی کس طاقت نے اٹھایا تو کہنے لگے ارے ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے اب تو سرکار بھی میزان پہ آئے ہوئے ہیں اب تو
تو سرکار میزان پیش کر رہا ہوں، آئیے سب مل کے پڑھتے بارہ مرتبہ آپ نے سنا، شان رب رب شان شب رب شان شب رب دور دور گئے گئے آنکھو یار سبحان اللہ، مل کے ذرا اونچی آنکھو، آخری دو شعر اور مل کے اونچی، کوئی نب خاموش تشلے دے کوئی ہاتھ چلے روے، مل کے اونچی کہنا سنی وہ نہیں جو سرکار کا ذکر سن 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 کے سن ہو جائے بلکہ بلند آواز سے کہے